امارات کے ممتاز کاروباری سماجی شخصیت حامد زمان قاہرہ کے جانب سے متحدہ عرب امارات کے عید الوطنی کا جشن انتہائی شان و شوکت سے منایا گیا۔ اس موقع پر اماراتی اور پاکستانی کمیونٹی دونوں ایک ہی صف میں نظر آئے۔ تقریب میں دونوں ممالک کے قومی ترانے اور امارات کے ملی نغمات پیش کیے گئے۔ ہر سو امارات کے پرچم لہراتے دکھائی دیے۔ حامی زبان قاہرہ کے جانب سے معزز مہمانوں کو فلاور بوکے پیش کیے گئے۔ اس کے بعد امارات کے 52 نیشنل ڈے کا کیک سب نے مل کر کاٹا۔ تقریب میں مہمان خصوصی سیف راشد السماہی تھے۔ اس موقع پر حامی زبان قاہرہ، انجینئر جاوید و دیگر نے امارات کے بانی شیخ زید بن سلطان الحیان اور امارات کی قیادت کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ محنتی اور مخلص قیادت کی بدولت امارات نے نہایت کم عرصے میں ترقی کی عظیم منازل کو چھو لیا ہے۔ مہمانوں کی توازہ روایتی لاہوری ناشتے سے کی گئی۔ عید الوطنی کی اس تقریب میں سیف راشد السماہی، سلطان عبداللہ السماہی، عبدالرحیم شریف، ابو احمد ندیم بٹ، ڈاکٹر قمر زبان قاہرہ اور دیگر شریک ہوئے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شبانہ خان، امارات نیوز، دبئی۔ میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو اپنا قیمتی وقت لے کے آج کے سیلیبریشن میں آئے۔ یو اے ای کا آج نیشنل ڈے ہے اور یو اے ای اب ہمارا پہلا گھر ہے۔ ہماری پاکستانی کمیونٹی کی ساری محبتیں یو اے ای کے ساتھ ہیں۔ پاکستان امارات دوستی زندہ باد۔ فی حال اليوم المجید يوم الثاني من دسمبر نرفع اسماء آیات التہانی الى رئیس دولة الامارات العربية المتحدة ولا اخواني حكام الامارات بهذه المناسبه الطيبه الغاليه على قلوبنا وعلى قلوب كافه المواطنين والمقيمين في هذه الدوله المعطاه، ونتمنى لدولتنا التقدم والازدهار في كل المجالات ان شاء الله، والتوفيق لرئيس دولتنا وحكامنا، ربنا يحفظهم ويوفقهم، والى الامام، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. All Pakistani community, they are celebrating with us and participating in our happiness. And we are so glad that Pakistanis, they are feeling that this is their second country. And yeah, they are always welcome here in UAE as a month of celebration of this National Day 52. We are giving all our blessing and for all our brothers around. And you are welcome in Pakistan, all Pakistan community in UAE. We are very happy to be with them. And they are also a member of family of us. Thank you. دیکھیں ہمارے پورے پاکستانی کمیونٹی کی طرف سے یہاں کے حکمرانوں کو، ہمارے سب جتنے بھی یہاں پہ ہمارے کسی بھی علاقے کے یا کسی بھی ملک کے، کیونکہ ہم لوگ یہاں پہ ہمارا بھائی چارہ ہے، چاہے وہ کسی بھی نیشنلٹی سے بندہ تعلق رکھتا ہے، ہم سب لوگ ایک ہیں، اور ہماری طرف سے ان کو بہت بہت مبارک ہو جو ہے۔ اور باقی رہے گی بات یہاں پہ امارات کی، تو امارات ہمارے لیے ایسی ہے جیسے یہ ہماری رضائی ماں ہے۔ ایک ماں نے جنم دیا اور ایک ماں نے ہمیں یہاں پہ پالا ہے۔ پاک عرب امارات دوستی زندہ باد۔ السلام علیکم جی، یہ پاک خیبر کی طرف سے، راس الخیمہ سے، بہت بہت یوم الوطنی بہت بہت مبارک۔ ہر بندے کو خوش آمدید کہتے ہیں کھلے دل کے ساتھ، اور یہاں پہ آپ کو انڈین، پاکستانی، چائنیز، ہر قسم کا کھانا آپ کو ملے گا۔ میں ایک بار پھر احمد صاحب، محمد ذاکر شکرگزار ہوں کہ یہاں پہ آئے، انہیں موقع دیا۔ میری طرف سے، ہماری سب فیملی کی طرف سے، یو اے ای کے جتنے شیخ ہیں سب کو عید مبارک، یا عید الفطری مبارک، اور جتنے بھی پاکستانی اور سب ہیں سب کو عید الفطری یہ دن مبارک ہو۔ وی آر ہیئر ٹو سیلیبریٹ اور ڈسمبر 2 فنکشن، سو آئی ایم ویری ہیپی ٹو اٹینڈ دس ایونٹ، اینڈ آئی ول اپریشیٹ اینڈ آئی ول کنگریچولیشنز ٹو آل اور کمیونٹی۔